अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सियासत और सच के साथ मैं हूं अरसलान खालिद। आज के प्रोग्राम में हम कल के प्रोग्राम तक भी रात तक बात करते आ रहे थे, जहां हम पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की टेंशन की बात कर रहे थे। उसके साथ साथ हमने कल ईरान को भी डिस्कस किया था और एक ही बात थी कि एक तरफ तो मुसव्वदा तैयार हो रहा है एक मुजव्वज़ा मुआहदे का ईरान और अमेरिका के दरमियान, और दूसरी तरफ कुछ बयानात हैं और कुछ ज़राए से ख़बरें हैं जो ये बता रही हैं कि मुसव्वदे की बात अपनी जगह लेकिन कुछ ठीक नहीं है और शायद तैयारी पूरी है अमेरिका की हमला करने की। फिर आज हमने देखा कि ये हमला बाज़ाब्ता तौर पर हो गया। ईरान और इसराइल ने मिलकर ईरान पर हमला किया। ईरान जिस तरह पहले वाज़े कर चुका था कि हमारा जो रद्द-ए-अमल है वो इंतहाई सख्त होगा, अब और भी ये उन्होंने कह दिया कि इख्तिताम अब आपके हाथ में नहीं है। और इस दो टोक पैगाम के बाद जो हमला हुआ उसका ज़्यादा वक्त लगाए बगैर ईरान ने जवाब दिया अपने मिज़ाइलों के ज़रिए, और ये मिज़ाइल सिर्फ तेल अबीब तक ही नहीं पहुँचे बल्कि और भी बहुत सारे मशरिक़ वस्ता के इलाकों में ये मिज़ाइल गिरे हैं। और ईरान ने वाज़े किया था कि उनका हदफ अमरीकी तनसीबात, अमरीकी अड्डे होंगे, और इतलात यही हैं कि वहीं तक ये मिज़ाइल पहुँचाए गए हैं। बहुत सारे मिज़ाइल को इंटरसेप्ट भी मुख्तलिफ़ जगहों पर किया गया है। फ़िज़ाई हदूद बंद हैं, मुख्तलिफ़ ममालिक की बहुत सारी फ़्लाइट्स इस वक्त कैंसिल हुई हैं, डिले हुई हैं, रूट्स ऑल्टर किए हैं। ये तमाम तर चीज़ें हैं जो इस वक्त हमारे सामने आ रही हैं। अमेरिका और इसराइल के ऑपरेशन के नतीजे में ऑपरेशन वादा सादिक 4 के नाम से ईरान ने भी अपना ऑपरेशन शुरू कर दिया है। इट्स एन ऑनगोइंग सिचुएशन, और यकीनन ईरान ने यह वाज़े किया है कि इख्तिताम इसका अब अमेरिका और इसराइल के हाथ में नहीं है, इसका इख्तिताम हम करेंगे। और फिर पासदारान इनकलाब के सरबरा ने एक स्टेटमेंट दिया जिसमें उन्होंने ये कहा कि अब ये पुराना ज़ख़ीरा है मिज़ाइल का जो हमने इस्तेमाल किया है, और जो नए हमारे पास ज़ख़ीरा है मिज़ाइल का और जो मिज़ाइल्स हैं वो अब तक दुनिया ने देखे ही नहीं हैं, और जब आप उनको देखेंगे तो दंग रह जाएंगे। उनका इस्तेमाल अब हम करेंगे। दूसरी तरफ अमेरिका और अमेरिकी सदर बहुत वाज़े हैं कि वो ईरान के ख़िलाफ़ जो ऑपरेशन उन्होंने शुरू किया है वो ईरान की मिज़ाइल इंडस्ट्री को ख़त्म करना चाहते हैं। और फिर जो मैंने मुआहदे की बात की, मुजव्वज़ा मुआहदे की, जिसका ज़िक्र मैंने आगाज़ में किया, उसके हवाले से डोनाल्ड ट्रंप का ये कहना है, अमेरिका का कहना है कि उससे कुछ अच्छी चीज़ें हमें नज़र नहीं आ रही थीं और हम उनके नताइज से बिल्कुल खुश नहीं थे, लिहाजा हमने ये फ़ैसला किया है। और दूसरी जानिब मैं पाकिस्तान की बात करूँ तो ये हमने कल भी डिस्कस किया, जुमेरात की रात से एक सूरत हाल जहाँ पर एक बहुत बड़ी संगीन गलती अफ़गान रजीम ने की, मुख्तलिफ़ प्रॉक्सीज़ के साथ मिलकर पाकिस्तान के बॉर्डर पर दरअंदाज़ी करने की, हमला करने की, उसका भरपूर जवाब पाकिस्तान दिए चले जा रहा है। मुख्तलिफ़ कोशिशें हैं जो नाकाम बनाई जा रही हैं, और इसके साथ साथ जो एयर स्ट्राइक्स हैं जिनकी बात अब तक कुछ देर पहले या कुछ घंटों पहले तक भी इसकी आज़ादाना तहकीकात कर कर हतमी तौर पर इंटरनेशनल मीडिया नहीं पहुंचा था, अब तस्दीक कर रहा है सेटेलाइट इमेजेस के ज़रिए कि मुख्तलिफ़ बड़े शहरों में अफ़गानिस्तान के पाकिस्तानी फ़िज़ाइया ने बड़ा नुकसान पहुंचाया है। कई हलाकतें हैं, और अब इस वक्त मुख्तलिफ़ टेलीफोनिक राब्ते किए जा रहे हैं, कभी कतर और आज सऊदी अरब, और ये कहा जा रहा है कि अफ़गानिस्तान बातचीत के लिए तैयार है। सवाल ये है और मुतालबा भी ये है कि अब इनको बातचीत का वक्त देकर दोबारा गैदर होने दिया जाए ताकि ये पाकिस्तान पर फिर हमले करें, या इनको एक मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाए। बहरहाल इस वक्त पूरा का पूरा ख़ित्ता इस वक्त जंग की लपेट में है। यकीनन ये सूरत हाल किसी के लिए भी अच्छी नहीं है, लेकिन ये मामलात के सिमत में जाएंगे। तफसील से आज के प्रोग्राम में इस सारी की सारी सूरत हाल पर हम बात करेंगे। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर रहे हैं अली सरवर नकवी साहब, सीनियर डिप्लोमेट, साबिक सफ़ीर पाकिस्तान के, बहुत वसी तजर्बा रखते हैं बैनुल अक़वामी अमूर का, हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं। ब्रिगेडियर रिटायर्ड अमजद अली साहब दिफाई तज्ज़ियाकार हैं, प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर रहे हैं। और शराज असनाद साहब सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं, प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं। नकवी साहब, गुफ्तगू का आगाज़ मैं आपसे करूँगा। ईरान से हम गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। नज़र आ रहा था, नविश्ता दीवार था, चीज़ें बता रही थीं, इशारे मिल रहे थे कि हमला होना है। बिलाखिर ये हमला हुआ। उससे अहम ये है कि जितना क्विक रिस्पॉन्स ईरान ने दिया है, इस पर क्या कमेंट करेंगे आप, कैसे देखते हैं? इसकी भी तवक्को थी, या इस वक्त ईरान ने ये सरप्राइज़ दिया है अपनी रेडीनेस, अपनी तैयारी बताकर कि ठीक है, अगर आप हमसे मुज़ाकरात कर रहे थे, हम भी आपके साथ मुज़ाकरात में एंगेज थे, बट अगर आपने हमला किया सो दिस इज़ द रिस्पॉन्स। व्हाट डू यू से? देखिए, बात यह है कि ईरान को तो बहुत अरसे से ये अंदाज़ा था और ये तवक्को थी कि कोई ना कोई हमला उसके ऊपर होगा। इज़राइल ईरान के खिलाफ
شروع سے ہے. اور اب مشرق وسطیٰ میں 3 طاقتیں تھیں جو اسرائیل کے خلاف تھیں. ایک عراق، دوسرے سیریا اور شام، اور تیسرے ایران. عراق اور شام دونوں تو تباہ ہو گئے ہیں، ان کی حکومتیں بہت کمزور حکومتیں اب ہیں اور وہ کچھ خاص کام نہیں کر پاتے ہیں. تو اب اسرائیل کو صرف ایران سے خطرہ ہے، اور ایران اسرائیل کو اکیلا ملک ہے، اکیلی طاقت ہے جو کہ اسرائیل کو ڈائریکٹلی ہٹ کر سکتی ہے. ان کے جو میزائلز ہیں، بیلسٹک میزائلز، وہ اسرائیل کے آئرن ڈوم وغیرہ کو کراس کر کے وہ پینیٹریٹ کر گئے تھے جون میں، پچھلے سال جون میں، اور وہ پھر پینیٹریٹ کر رہے ہیں اس مرتبہ بھی، کیونکہ تل ابیب میں بم پھٹے ہیں، دھماکے ہوئے ہیں، جی اور لوگ وہاں پینک میں ہیں، بھاگ رہے ہیں، دوڑ رہے ہیں، گھر چھوڑ کے بھاگ رہے ہیں. تو اب یہ جو سچویشن ہے، وہ ایران اس وقت اس سے پوری طرح نمٹنے کو تیار ہے، اور ذہنی طور پہ نفسیاتی طور پہ ایران بالکل پوری طرح وہ ڈٹرمنڈ ہے، اس کا پورا عزم ہے کہ وہ اپنی دفاع کرے. اور ایک ان پرووکڈ اٹیک اس کے اوپر جو ہوا ہے بلا جواز، جو آج اس کے اوپر حملہ ہوا ہے وہ اسرائیل کی طرف سے، اور اس میں امریکہ بھی ملوث تھا. تو وہ حملہ بین الاقوامی قوانین کے تحت ایران کے ایک خود مختار آزاد ملک، اس پہ ایک اور ملک حملہ کرے بغیر کسی جواز کے، تو جی یہ سارے بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہے، اور یہ بہت بڑا ایگریشن ہے. تو اب ایران اپنی جگہ تیار ہے. دوسری، صدر ٹرمپ کی تقریر میں نے سنی، وہ کہتے ہیں کہ وہ ایران کو ایران پورے دنیا کے لیے خطرہ ہے، اور وہ اس کو جو اس کو شکست دینا چاہتے ہیں، وہ جی ساری دنیا کے لیے بہتر ہوگا. تو کہنے کا مقصد ہے کہ دی بیٹل از ناؤ جوائنٹ، all the forces are arrayed against each other. تو یہ اب پتہ نہیں لگتا کہ اس وقت آگے کس طرح صورتحال ڈیولپ ہوگی. لیکن ایران is going to pose، ایران جو ہے وہ اسرائیل کے لیے ایک ایگزسٹینشل تھریٹ، ایک بنیادی خطرہ اس نے اسرائیل کے لیے وہ بن گیا ہے، اور وہ اسرائیل کو نہیں چھوڑے گا. تو امریکہ البتہ کیونکہ اسرائیل کے ساتھ ہے، اس کی وجہ سے امریکہ ایران کے اوپر جو حملے کرے گا، وہ ایران کے لیے بڑی مشکل ہوگی. مگر ایرانی قوم بڑی ریزیلینٹ ہے، ان میں بڑی جان ہے، انہوں نے بہت تکلیفیں اٹھائی ہوئی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ابھی یہ قصہ چلے گا جب تک کہ کسی ایک طرف کوئی معاملہ سیٹل نہیں ہوتا، تب تک یہ پیچھے ہٹے. سلسلہ چلے گا. بریگیڈ صاحب، آپ کی جانب آؤں گا، کیسے دیکھ رہے ہیں آپ؟ اور یہ بتائیے گا کہ اب ظاہر ہے یہ تو جو حملہ تھا وہ کر دیا، دن گن رہے تھے ہم، شاید بہت پہلے ایکسپیکٹ کر رہے تھے، کچھ دیر سے کیا امریکہ نے، بیچ میں کچھ امید نظر آئی کہ شاید کوئی ڈیل بریک ہو جائے گی، کسی معاہدے پہ پہنچ جائیں گے اور اس کی نوبت نہ آئے. بالآخر یہ حملہ ہوا اور ایران نے جو رسپانس دیا، جتنا بروقت دیا، اسے کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیے ارسلان، بالکل جس طرح نقوی صاحب فرما رہے ہیں، جب آپ کارنر کریں گے کیٹ کو تو کیٹ ریٹیلیٹ کرے گی. پچھلی 2 دہائیوں سے 100 سے زائد سینکشنز کا جو شکار ایران اگر آج بھی اس ریزیلینس کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، تو میرے خیال میں کہ یہ سمجھ جانا چاہیے تھا کہ یہ ان کے لیے ڈو اینڈ ڈائی سچویشن. یہ اگر ان کے اوپر ایگریشن کی گئی، اور وہ بارہا پچھلے کئی مہینوں سے اس بات کا اظہار کر رہے تھے کہ دیکھیے اگر ہم پہ ایگریشن کی گئی تو ہمارے لیے ڈو اینڈ ڈائی کی سچویشن. 2 مدے سامنے رکھے گئے ایران کے سامنے، اور پہلے کافی رکھے گئے، پھر ان کو کم کرتے کرتے 2 پہ آ گئے. اور 2 میں سے ایک مدعا یہ لیا گیا کہ آپ یورینیم کی افزودگی بند کر دیں، یا اس کی ایک خاص مقدار ہے اس اوپر نہ جائیں، اور اگر آپ اس سے اوپر گئے تو اس کا مطلب ہے آپ اٹامک بم بنا رہے ہیں، لہٰذا آپ اسے سیز کر دیں. اور اس کے ساتھ ایک یہ بھی شرط رکھی گئی کہ ابھی تک جو آپ کے پاس انریچڈ یورینیم ہے وہ بھی ہمارے حوالے میں. تو انہوں نے اس کا انکار کر دیا اسٹیٹ میں.
दूसरा एक इन बिटवीन दी लाइंस एक बात की गई कि रजीम चेंज करनी चाहिए, क्योंकि रजीम प्रेजेंट रजीम के होते हुए जो कि पिछली 2 दहाइयों से तमाम चीजों को बर्दाश्त कर रही है और फिर भी एग्जिस्ट कर रही है विद रेजिलियंस, तो इसका मतलब है कि ये दिस हैज बिकम नाउ अ डेंजर फॉर दी दे से फॉर द वर्ल्ड। बट इसराइल का ये ख्याल था कि उसके जो मंसूबा है ग्रेटर इसराइल का, जिसमें उसने बहुत सारे अरब ममालिक को ऑन बोर्ड कर लिया था, उसमें से ईरान एक वाहिद मुल्क था जो ऑन बोर्ड नहीं होगा। और जैसा नकवी साहब फरमा रहे हैं, उन्होंने न्यूट्रलाइज कर दिया सीरिया को, इराक को न्यूट्रलाइज किया, और अब ये तीसरा था जिसको उन्होंने न्यूट्रलाइज करना था, उसके लिए उन्होंने ये बसात बसानी शुरू की आज से चंद साल पहले, जिसकी बाकायदा जो प्लानिंग है वो 2019 नवंबर में शुरू हुई, और उसके लिए एनवायरनमेंट शेप किया गया। ये मिलिट्री स्ट्रेटजी में है कि आप एनवायरनमेंट शेप करते हैं, जिसको आप हम सादा जबान में कहें कि जब बसात बसाई जाएगी तो अपने अपने मोहरे प्लेस किए जाएंगे, और माहौल को ऐसा बनाया जाएगा कि जो जो रास्ते में रुकावटें हैं उनको कहाँ कहाँ किस किस फ्रंट पे एंगेज किया जाए, ताकि बिल्कुल रास्ता खुला मिले और अपने हदफ को हासिल किया जाए, या उसे मिटा दिया जाए या उसे अपनी टर्म्स पे ले आया जाए। उसके लिए मोबिलाइजेशन शुरू की गई एक 2 महीने 1.5 महीने पहले। देखिए ये मोबिलाइजेशन ऐसी बेवजह नहीं थी। 50% 3 बड़े बहरी बेड़े, जिसमें स्टेट ऑफ मलाइका को भी खाली करना पड़ा, अगर उसने ईरान को घेरा है, और जिसकी सिर्फ मेंटेनेंस के ऊपर 1.2 से 2 मिलियन डॉलर्स पर डे खर्च हो रहे हैं, तो वैसे ही नहीं थे। उसका वाहिद मकसद ये था कि ईरान को या खत्म किया जाए और या उसकी जगह वो किया जाए जो वो चाहते हैं, और उन लोगों को बिठाया जाए जो कि उनकी टर्म्स के ऊपर है। और यही चीज वो अफगानिस्तान में भी चाहते थे, लेकिन उसके लिए उन्होंने जब एनवायरनमेंट शेप करना शुरू किया तो उन्होंने बहुत सारी चीजों को ऑन बोर्ड करना शुरू, उनका मतलब है सुपर पावर अमेरिका ने या उसके हवालियों ने। मैं ये समझता हूँ कि अमेरिका शायद अमेरिका अवॉइड भी करता है, शायद अमेरिका उनकी टर्म्स में भी आ जाता है, लेकिन अमेरिका के अंदर एक बड़ी स्ट्रॉन्ग ज़ायनिस्ट लॉबी एग्जिस्ट करती है, और इजराइल जो है वो बारहा इस बात के ऊपर बजिद रहा कि नहीं, इसके ऊपर अटैक होना ही होना है। उसके लिए पीस ऑफ बोर्ड बनाया गया, बहुत सारे जिन जिन से खतरात थे जिसमें हम शामिल थे हमको ऑन बोर्ड लिया गया, और कहा गया कि शायद कहीं ऐसी सूरत हाल कोई मुसलमानियत जरूरत से ज्यादा ना जाग पड़े, इधर से रिटेलिएट ना हो, क्योंकि पाकिस्तान की फौज जो इस वक्त है ये दुनिया की बेहतरीन फौज नहीं है, इट हैज बिकम द मोस्ट लीथल आर्मी ऑफ द वर्ल्ड एट द प्रेजेंट टाइम। और ये मई में भी इसका मुजाहरा हम कर चुके हैं, और लेटली 2 दिन पहले भी हम कर चुके हैं कि जो इसकी राह में आएगा, जो हमारे इंटरेस्ट को कोई नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेगा, तो ये बड़े रुथलेसली उसको उसका जवाब देंगे, और इसमें कोई शक नहीं। तो ये बात होनी ही होनी थी देर या बदेर। तीसरा राउंड जब जिनेवा का हुआ अभी लेटली 2-4 दिन पहले, तो उसके ऊपर बहुत सारे लोगों की बहुत सारी क्या सराहनियां थी, नेशनल लेवल पे भी थी, हमारे जो जर्नलिस्ट हैं जर्नलिज्म कर रहे थे, तो इंटरनेशनल लेवल पे भी हो रही थी, लेकिन ये बात सबके दिमाग में थी कि कोई चीज ब्लैक एंड व्हाइट में सामने नहीं आई कि क्या किन टर्म्स के ऊपर आ गए हैं या कुछ मामला आगे चलेंगे कि नहीं। लेकिन मेरा ये जाती ख्याल है कि ईरान को बड़ी अच्छी तरह पता था, इसलिए ईरान हर दूसरे तीसरे दिन ये स्टेटमेंट दे रहा था कि देखिए मेरे ऊपर एग्रेशन की गई तो सबसे पहले जहां जहां इनके अड्डे हैं और 8 अरब ममालिक में मैं उनके ऊपर अटैक करूंगा, और उसके बाद मैं इजराइल को ऑन बोर्ड करूंगा, एंड एट द एंड मैं इसके साथ निपटूंगा, क्योंकि इनके साथ निपटना बड़ा जरूरी है। और उसकी वजह यह है कि हम इस वक्त डू एंड डाई की सिचुएशन में, या हम बिल्कुल फना हो जाएंगे या हम एग्जिस्ट करेंगे। इसके लिए मैं ये समझता हूं कि कोई भी मुल्क जब आप एग्रेशन के लिए जाते हैं तो उसके हिस्टोरिकल रेट्रोस्पेक्ट में जाना बड़ा जरूरी होता है। होते होंगे, ये भी करते होंगे, ब्रेनस्टॉर्मिंग करते होंगे, लेकिन अगर ये ब्रेनस्टॉर्मिंग बिल्कुल दुरुस्त सिमत में हो रही होती तो लंदन के बाद रूस के बाद अमेरिका अफगानिस्तान को इन्वेड करने की कोशिश ना करता, क्योंकि अफगानिस्तान उसको भी ये समझ आनी चाहिए थी कि हिस्टोरिकल रेट्रोस्पेक्ट में बूट्स ऑन ग्राउंड इन अफगानिस्तान इज नॉट पॉसिबल। Similarly, boots on ground in Iran is not possible. ईरान आखिरी दफा जो उमर के जमाने में फतह हुआ, उसके बाद फतह नहीं हुआ, ना इससे पहले कभी फतह हुआ है। एक बहुत बड़ी सुपर पावर थी फारस, और जब वो टूटी अल्लाह के हुक्म से और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बिशारत से, जब वो टूटी तो उसके बाद इसके ऊपर हमला किसी ने नहीं किया। ये अनकंकर्ड रहा है, इसके अंदर इसकी अपनी इंडिजियस नेशन एग्जिस्ट करती है, वो कुछ सेटल्ड लोग नहीं है कि जो अपने मुद्दे को छोड़ देंगे। राइट ब्रिगेड साहब, पॉइंट आपका आ गया, ब्रेक की जाने मुझे पढ़ना है, ब्रेक से वापस आकर शिराज साहब का पॉइंट ऑफ व्यू शामिल करते हैं, साथ रही जी। वेलकम बैक। शिराज साहब की जाने मैं जाऊँगा। शिराज साहब, आपने गुफ्तगू सुनी नकवी साहब की भी, ब्रिगेड साहब की भी, आप किस तरह से देख रहे हैं इस पूरी एक डेवलपिंग सिचुएशन को, और इशारे बज़ाहिर यही मिल रहे हैं कि अब ये जो सिलसिला शुरू हुआ है, और जिस तरह ईरान कह रहा है और फिर अमेरिका के बयानात वाज़े हैं
کہ یہ معاملہ اب جلد ختم ہونے والا نہیں ہے, اٹ ول ٹیک سم ٹائم, یہ ایک لمبی اور شاید طویل جنگ کی طرف ایک آغاز ہے جو ابھی ہوا ہے. آپ کیسے دیکھ رہے ہیں اسلام صاحب؟ اور میں بالکل اپنے دونوں پینلسٹ کی باتوں سے بہت حد تک ایگری کرتا ہوں, مگر ایک چیز بہت کلیئر ہے جو ہمیں پہلے ہی آئیڈیا تھا کہ امریکہ ایران پہ اٹیک کرے گا. اٹ واز مور اے کانفلکٹ بٹوین ایرانیئنز اینڈ اسرائیلیز کہ پہلے کون اٹیک کرے گا. اسرائیلیز ور ولنگ کہ امریکہ اس اٹیک کو لیڈ کرے, اور امریکہ چاہ رہا تھا کہ وہ صرف ایک سپورٹنگ ہینڈ بنے اور وہ لیڈ کرے. دوسرا جو مڈل ایسٹ میں اور گلف کی کوششیں تھیں کسی بھی طرح ان ساری چیزوں کو سیٹل ڈاؤن کرایا جا سکے, اس نے بڑا رول پلے کیا, اور یہ جتنا ڈیلے ہو سکتا تھا یہ اتنا ڈیلے ہوتا رہا. اب جو آج اٹیک سارے کیے گئے اس میں ڈیفینیٹلی ایک طرف تو ایک مذاکرات کی چیز چلائی گئی جہاں پہ سارے سینیریو کو کوآرڈینیٹ کیا گیا سینس میں کہ ایران کو مسلسل انگیج رکھا گیا, اور میں نے اس سے پہلے اتنی ایران کی طرف سے مذاکرات میں لینینسی نہیں دیکھی. مثلاً ایران جس طرح کل مختلف ملکوں کی اور خاص طور پہ اف آئی ایم ناٹ رانگ عمانی شاید وزیر خارجہ کی اسٹیٹمنٹ تھی کہ ایران ایگری کر گیا ہے کہ وہ یورینیم کی مزید افزردگی نہیں کرے گا, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ اس پہ ایگری کر گیا ہے کہ وہ ہر حال میں چیزوں کو سیٹل ڈاؤن کرے گا. مطلب وہ جو میجر اور بیسک ڈیمانڈس تھیں اور جو وہ یورینیم کی افزردگی کرے گا وہ صرف بیس کرے گی اس کی پاور جنریشن کیپیسٹی کو مینیج کرنے کے لیے. بہت کم پرسنٹیج پہ ایران ایگری ہو گیا تھا, یہ کل رات تک کی خبر ہے. ایگزیکٹلی. تو اتنی لینینسی اس سے پہلے اس پرٹیکولر ایشو یورینیم کے اوپر ایران کی طرف سے نہیں آئی تھی, اور نظر آ رہا تھا کہ ایران بہت زیادہ کوآرڈینیشن اور کوآپریشن کے ساتھ جا رہا ہے اور انٹرنیشنل سینیریو کو پوری اپنی سپورٹ دکھا رہا ہے, اور ایک بہت زیادہ لچک ہے جہاں پہ اس بات پہ ایگری کر رہے ہیں کہ ہاں وہ ہر حال میں یہ نیگوسیشن کو سیٹل کرنا چاہ رہے ہیں اور کسی معاہدے کو مکمل کرنا چاہ رہے ہیں. لیکن اور جو اسٹیٹمنٹس کچھ امریکہ کی طرف سے بھی تھی وہ بہت کنفیوز تھی, خاص طور پہ آج صبح جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کی اسٹیٹمنٹ تھی جس میں انہوں نے کیٹیگوریکلی جب یہ کہا کہ وہ اس سارے مذاکرات سے خوش نہیں ہے, تو وہاں پہ کچھ کلیمز اور ہنٹس آگے تھے کہ کچھ نہ کچھ ہونے جا رہا ہے. مگر یہ طے تھا کہ امریکہ کہیں نہ کہیں ایران پہ اٹیک کرے گا, کیونکہ یہ جو پریزنٹ رجیم ہے امریکہ اور اسرائیل دونوں کے بارے میں یہ رجیم نہیں ہے. انہیں ایران سے زیادہ سب سے بڑا مسئلہ اس پریزنٹ رجیم سے, کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ جب تک یہ رجیم رہے گی کہیں نہ کہیں اسرائیل کے لیے خطرہ رہے گا, اور امریکہ اس جنگ میں کودا ہوا ہے ٹو ڈیفینڈ اسرائیل, اینڈ دے آر دا سیم آن دا بوتھ سائڈ. تو اصل میں اسرائیل کو خوش کرنے کے لیے اس ایرانین رجیم کو ہٹانے کے لیے یہ سارے کا سارا کیا گیا. اب اگر تھوڑا سا اس کے آگے جائیں جو ابھی سینیریو ہو رہا ہے, اور اب یہ دیکھیں کہ جہاں پہ ایک طرف ویسٹرن میڈیا بہت زیادہ کلیم کر رہا ہے کہ ایران کے میجر لیڈروں کی شہادت کے اوپر بات کر رہا ہے, وہاں پہ تو سب سے خوفناک سینیریو دیکھنے میں آیا ہے وہ ایک اسکول کے اوپر بچیوں کے ایلیمنٹری اسکول کے اوپر جو بمبارڈمنٹ کی گئی ہے, اس میں الجزیرہ ابھی تک 63 بچیوں کی شہادت کی اطلاع دے رہا ہے, اور ایران کو ریٹیلیشن کا حق تھا, اور ایران نے پہلے گلف اور مڈل ایسٹ میں انٹیمیٹ کر دیا تھا کہ جہاں جہاں امریکن بیسز ہیں, اور آپ اگر امیجن کریں تو میرا خیال ہے کویت میں 13,500, یو اے ای میں 4,500, بحرین میں 9,500, مطلب ایک 50,000 پلس سم ویئر اراؤنڈ کی ایک ٹروپس امریکن ان بیسز کے اوپر ایگزسٹ اسٹینڈ کر رہے تھے. کافی بہرحال خالی کرا لیے گئے تھے جب امریکہ کو یہ پتا چلا, مگر وہ پرماننٹ بیسز امریکہ نے یہاں پہ رکھی ہوئی ہیں, تو ایران نے وہاں پہ ریٹیلیٹ کیا. اب اس کے کچھ فائدے بھی ہو رہے ہیں, کچھ نقصان بھی ہو رہے ہیں. فائدے یہ ہوئے کہ چونکہ آلریڈی انٹیمیٹ کر چکا تھا اور اس نے وہاں پہ اٹیک کیا, مگر وہ بیسز کافی امریکن سولجر سے خالی کرا لی گئی تھی. امریکہ نے پہلے ہی وہاں سے اپنے ٹروپس کو کافی حد تک موو کر دیا تھا. اب جہاں پہ یہ بیسز موجود ہیں وہ ساری کے سارے وہ ممالک تھے جو کہیں نہ کہیں ایران کے تھریٹ کے بعد کوششوں میں مصروف تھے کہ یہ ان کے ممالک میں اٹیک نہ کیا جائے. سعودی عرب نے اس کو کنڈیم کر دیا ہے, یو اے ای کے اندر جو ایک آفیشلی کنفرمیشن ہوئی ہے وہ ایک پاکستانی شہری کی شہادت اس میں ہو گئی ہے, وہ کنڈمنیشن آ گئی ہے, کویت میں ہوا ہے, عمان میں ہوا ہے, اور مختلف جگہوں سے ریٹیلیشن آ گئی ہیں. وہ یہ سارا سینیریو جو انٹرنیشنل گلف اور مڈل ایسٹ کی ممالک اس کو سیٹل کرنے کی کوشش کر رہے تھے, وہ ایران کے ان کے ممالک کے اس اٹیک کے بعد تھوڑا سا افینسو موڈ میں چلے گئے ہیں, اور کہیں نہ کہیں اس کا نقصان ایران کو اس موقع پہ ہوگا. کچھ دیر بعد آیت اللہ خامنائی بھی خطاب کریں گے, چیزیں سامنے آ رہی ہیں, ایران کافی ڈیفینسو اور افینسو وے میں ساری چیز کو ریٹیلیٹ کر رہا ہے, مگر ہمیں کچھ چیزوں کو ریئلسٹک وے میں جاننا ہے, اور وہ یہ جاننا ہے کہ جو پریزنٹ سینیریو ہے, جو کلیبریشن ہے اسرائیل اور امریکہ کے سارے سینیریو میں کمپیریٹیولی, ایون چین کے ساتھ اب ان کا معاہدہ بھی ہوا تھا ایران کا, مگر ایران اسٹریٹجیکلی
ڈیفense پوائنٹ آف ویو میں اتنا زیادہ اسٹرانگ نہیں ہے جو بہت زیادہ دیر تک ان حملوں یا اٹیکس کو کاؤنٹر نہیں کر سکتا. سو وی نیڈ ٹو کم اپ ود سم مور ریئلسٹک شراز اسٹف صاحب جس میں یہ دیکھنا ہے کہ ایک اور چیز پر اپنی رائے دیجیے گا کوئکلی. وہ یہ ہے کہ پہلے بھی جب مظاہرے ہوئے اور اب بھی جب یہ حملہ ہوا ہے تو ایک سٹیٹمنٹ آتا ہے کہ ایران کے عوام کو کہا جاتا ہے کہ آپ نکلیں اور کنٹرول سنبھال لیں. یہ کس طرف اشارہ کرتا ہے؟ پہلے بھی ایران کے عوام ایسا نہیں کیا انہوں نے, اب بھی پوری امریکہ کی کوشش ہے رجیم چینج کی, آپ نے اس بات کا تذکرہ بھی کر دیا. پھر عوام کی مدد کیوں مانگتے ہیں وہ, یا کیوں چاہتے ہیں کہ عوام ویٹ کر دے ان کے ان ایکشنز کو, اپنے بلبوتے اپنے طاقت پر آئیں اور پھر کر لیں جو کرنا ہے اگر اتنا ہی ہے تو؟ سلمان صاحب, ایرانین رجیم کی خوش قسمتی یہ رہی کہ جس لیول پہ وہ مظاہرے ہوئے اور جس لیول پہ چیزیں گئیں اس میں بہت چیزیں آن ریکارڈ اور آف ریکارڈ ہیں. بہرحال یہ چیزوں میں دونوں طرف کا بہت نقصان ہوا, جس میں عوام بھی شامل تھے اور ایران کی فورسز بھی شامل تھیں, اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اس کو خاص طور پہ امریکہ اور اسرائیل کی بہت زیادہ ایڈ اور فنڈنگ شامل تھی ان کو اور عوام کو پرووک کرنے میں. مگر فارچونیٹلی رجیم چینج انٹرنل نہیں ہو سکا, اینڈ دین امریکنز ریلائز اینڈ اسرائیلی ریلائز کہ رجیم چینج اگر انہوں نے کرنا ہے تو جو ان کے پلان تھے, جس طرح انہوں نے گلف اور مڈل ایسٹ میں مختلف ممالک میں سوشل میڈیا موبلائز کر کے فنڈنگز کر کے مختلف طریقوں سے رجیم چینج کیے تھے, ایران میں انہیں یہ ہوتا ہوا نظر نہیں آیا. اگر یہ ہونا ہوتا تو پھر جس شدت کے مظاہرے ہوئے تھے اس کے بعد یہ رجیم چینج ہو جانی تھی. تو جب وہ یہاں سے انسکسیسفل ہوئے تو پھر ان کے پاس جو ادر سب جو سینیریو نظر آیا وہ یہی تھا کہ کہیں نہ کہیں ایران کو انگیج کر کے ان ڈائیلاگس کے اندر اس کے اوپر اس اٹیک کو کیا جائے. اور یہ طے تھا کہ انہوں نے اٹیک کرنا ہی کرنا ہے, کن کنڈیشنز پہ کرنا ہے وہ ڈیفائن ہو رہی تھی. دا پیپل اینڈ دا آپٹیمسٹکس ور سو ہوپ فل پیپل ور کہ کہیں نہ کہیں یہ ڈائیلاگس سکسیسفل ہوں گے, مگر انفارچونیٹلی جتنی لچک ایران نے دکھائی, جس طرح میں نے کہا کہ اس سے پہلے کبھی وہ سینیریو نظر نہیں آیا تھا, اس کے باوجود یہ نہیں ہوا. اب تھوڑا سا پریکٹیکل ریئلٹیز کی ہم بات کرتے ہیں تو اسرائیل اور امریکہ دونوں کا مقصد اس وقت ایران میں رجیم چینج کرنا ہے, اور جو اٹیکس کیے جا رہے ہیں بدقسمتی کے ساتھ اس میں سول آبادی کو, سول لوگوں کو, بچیوں کو, اسکولوں کو, تعلیمی اداروں کو, سول انفراسٹرکچر کو نقصان زیادہ پہنچایا جا رہا ہے, اور نام یہ لیا جا رہا ہے کہ ان کے ملٹری بیسز اور دیگر چیزوں پہ اٹیک کیے جا رہے ہیں. جہاں پہ ایک طرف جو رائٹرز کے ذریعے سٹوریز ریلیز کرائی جا رہی ہیں وہ کلیم کر رہے ہیں کہ ایران کے میجر لیڈروں کی شہادت کا, مگر دوسری طرف جو ایرانین میڈیا ہے وہ کیٹیگوریکلی اس کو ڈینائی کر رہا ہے. ڈیفینیٹلی ایران ریٹیلیٹ کرے گا, اس وقت تک کرے گا جب تک وہ کر سکتے ہیں. اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ کب تک کر سکتے ہیں, کیونکہ میں معافی چاہتا ہوں آخری چیز یہ ایڈ کرنا چاہوں گا کہ جو اگر ہم پیرامیٹر دیکھیں تو ایک سال کے اندر اندر یہ دوبارہ اٹیک کیا گیا ہے. تو پہلے والے اٹیک میں بھی ہم نے دیکھا تھا کہ ایک موقع پہ ایران کی بس ہو گئی تھی بیکاز ان کی پابندیوں کی وجہ سے ان کے پاس ڈیفینس کا ایک لمیٹڈ انفراسٹرکچر اور میکینزم ہے. اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ یہاں پہ جو بات کی جا رہی ہے رشیا کی, وچ آئی ایم ناٹ ایکسپیکٹنگ اور ہوپنگ کہ یوکرائن میں پھنسنے کے بعد رشیا کے اپنے پلے کچھ خاص چیزیں نہیں ہیں, مگر چائنا کے جو ڈیفینس سسٹم کی بات کی گئی تھی کیا وہ مل رہا ہے, نہیں مل رہا, اور کیا اس کے بعد ایران اس سینیریو میں ہوگا کہ وہ کہیں نہ کہیں اپنے شہروں کو اس سارے سینیریو سے بچا سکے, سارے اٹیک سے بچا سکے, جو میرا خیال ہے سیمنگلی مشکل نظر آ رہا ہے. ابھی کتنی دیر ریٹیلیٹ کرتے ہیں, کب تک چلتے ہیں. مین وائل انٹرنیشنل قوتوں نے آلریڈی نیگوسیشنز کی اپیل کر دی ہیں, اور اپنے آپ کو انڈونیشین پریزیڈنٹ کا اسٹیٹمنٹ آیا کہ ہی از ولنگ ٹو سارٹ آؤٹ دی تھنگز بٹوین بوتھ دی کنٹریز. وہ کتنا میٹر کرتا ہے, اور خاص طور پہ جو ایران نے بھی گلف اور مڈل ایسٹ میں اٹیک کیے ہیں اس کے بعد گلف اور مڈل ایسٹ کی سپورٹ ان کے پاس سے ختم ہو جائے گی, وہ ایک نقصان ایران کو بہرحال ضرور ہوگا. نقوی صاحب کی جانب واپس جاؤں گا. اب ذرا بات نقوی صاحب کچھ پاکستان اور افغانستان کی کرتے ہیں. یہ معاملہ پہلے شروع ہوا, اس پر جو صدر ٹرمپ نے بات کی ہے وہ کہہ رہے ہیں پاکستان افغانستان کے ساتھ اچھا کر رہا ہے, میں مداخلت نہیں کروں گا. اور پھر انہوں نے پاکستان کے فیلڈ مارشل کو ایک بہادر شخص قرار دیا, پوری دنیا معترف ہے. ہمارے وزیر اعظم کو انہوں نے ایک عظیم شخص قرار دیا. کیسے دیکھ رہے ہیں اس طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ کا افغانستان کے معاملے پر یہ سٹیٹمنٹ اینڈ دا ہول سچویشن جو کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان اس وقت چل رہی ہے, اور وہ رکی نہیں ہے. کچھ فیک نیوز سرکولیٹ ہوئی تھیں کہ شاید پاکستان فی الحال اپنے کوئی فضائی آپریشن یا باقی چیزیں روکنے جا رہا ہے اس دوسری جنگ کو لے کر, لیکن وہ واضح ہو گیا کہ وہ غلط خبریں تھیں, وہ درست نہیں تھیں. پاکستان نے جو سلسلہ شروع کیا اس کو جاری رکھے گا. اس سارے معاملے کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیے, پہلے تو میں پوری سچویشن پہ چند ایک کامنٹس کروں گا, جی ضرور. پھر ٹرمپ کی بات کروں گا, کیونکہ ٹرمپ از ناٹ ایبسولوٹلی وائٹل ٹو دس ڈسکشن ان ریگارڈ ٹو افغانستان. مطلب افغانستان پاکستان کا جو معاملہ ہے, جو تنازع ہے, وہ یہ ہے کہ دوحہ میں طالبان حکومت جو بن رہی تھی اس نے یہ یقین دلایا تھا کہ اس کی سرزمین دہشت گردوں کے حرکتوں
کو الاؤ نہیں کرے گی، وہ لوگ الاؤ نہیں کریں گے اپنی سرزمین کا استعمال، اور وہ دہشت گردی کو روکیں گے۔ اب یہ دونوں باتیں پاکستان توقع کر رہا تھا کہ یہ ایسے ہی ہوگا، لیکن ہوا نہیں، اور افغانستان سے دہشت گرد تنظیمیں، دہشت گرد گروپ اور مختلف فرد وہ وہاں سے پاکستان آ رہے تھے اور دہشت گردی کے واردات کر رہے تھے۔ تو یہ چیز ہم نے کافی دن ان سے بات بھی کی، اور دیکھیے ہمارے جو اسپیشل انوائے تھے محمد صادق، وہ خود وہاں ملے، صادق سے میری کئی مرتبہ اس پہ گفتگو بھی ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ یہ اس چینل پہ کچھ کنفیوژن، کچھ آوازیں آ رہی ہیں دوسری۔ جی میں بہتر کراتا ہوں، آپ کنٹینیو کیجئے گا نقوی صاحب۔ اچھا، تو پاکستان نے اپنی تئیں کافی کچھ ان سے سمجھانے کی، ان سے گزارش کی کہ یہ حرکت روکی جائے، لیکن وہ نہیں ہوا۔ اسی وجہ سے پاکستان نے ابھی تک افغانستان کو ریکگنائز بھی نہیں کیا ہے۔ یہ اس مرتبہ ہم نے 94 میں پہلی طالبان حکومت کو فوراً ریکگنائز کیا تھا، اور پھر ہم خود آئسولیٹ ہو گئے تھے، کیونکہ دنیا نے نہیں ریکگنائز کیا، صرف 2 اور ملک تھے جنہوں نے ریکگنائز کیا تھا، ہم نے اس مرتبہ ریکگنائز نہیں کیا ہے۔ اور دوسرے یہ کہ ہم نے علاقائی ممالک کو اس میں شریک کیا، اور ان سے بھی افغانستان کو کہلوایا، جیسے کہ قطر ہوا، ترکیے ہوا، کہ وہ ان کو سمجھائیں کہ یہ دہشت گردی کو روکیں۔ ہم اس میں مسئلہ یہ ہے کہ ہندوستان بھی ملوث ہے، اور اسی لیے ہم فتنہ ہندوستان کہا کرتے ہیں، تو ہندوستان پوری طرح ملوث ہے۔ تو ہم نے وہ روکا، ریکگنیشن روکی ہوئی ہے، ہم نے علاقائی ممالک کو اس میں شریک کیا ہے، اور تیسرے اب ہم نے طے کیا ہے کہ بہت زیادہ ہم نے ڈھیل دی تھی، اب ہم ملٹری ایکشن لیں گے، اور ہم نے وہ ایکشن اب شروع کر دیا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا جو پورا جو پالیسی فریم ورک ہے وہ یہ ہے کہ افغانستان ہمارے ساتھ اگر اچھا رہتا ہے، مل کر رہتا ہے، اور اپنی سرزمین کو استعمال نہیں ہونے دیتا پاکستان کے خلاف، تو ہمارے وہ بھائی ہیں، ہمارے برادر ملک ہے، اور وہ ایک الگ کوئی کسی قسم کی وہ نہیں ہے، ہم ان سے بہت قریب ہیں۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ اچھے تعلقات رہیں، لیکن ہمیں ملٹری ایکشن لینا پڑا ہے، اور ہم نے ایئر اسٹرائکس کی ہیں، کابل پہ بھی کی ہے، اور قندھار پہ بھی کی ہے۔ تو دس از آور پرابلم۔ ہم یہ افغانستان کا معاملہ جو ہے، اس سے ہم لوگ کو تشویش ہے کہ یہ کیوں ایسا ہو رہا ہے، لیکن ہمارے بس میں نہیں ہے، ہمیں تو جو ایکشن ملک کی سالمیت کے لیے لینا پڑتا ہے، تو وہ ہم لے رہے ہیں۔ بریگیڈ صاحب، آپ کیسے دیکھ رہے ہیں یہ ملک کی سالمیت کے لیے ایکشن لینا پڑا؟ یہ والی بات کہ میں افغان رجیم کی بات کر رہا ہوں، افغان عوام کی بات نہیں کر رہا ہوں، اور یہ میرے خیال سے اب ہمیں لائن بڑی کلیئرلی ڈرا کر لینی چاہیے کہ افغان عوام ہمارے مسلم برادر ایک وہ بھائی ہیں، وہ ایک ہمارا پڑوسی اسلامی ملک ہے، بٹ دس رجیم ان پرٹیکولر آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ، یہ کرائے کے قاتلوں پر مشتمل ایک ٹولہ ہے جو بندوق کے زور پر کابل پر قابض ہو گیا ہے، اور ان کا بظاہر جو یہ حرکتیں کرتے ہیں، جس طرح سے یہ جانوں کا ضیاع کرتے ہیں، نقصان پہنچاتے ہیں، تو لگتا نہیں ہے کہ یہ کوئی اسلام کی پریکٹسز کو فالو کرنے والے لوگ ہیں۔ ان کے ساتھ بالکل اور طریقے سے اب ڈیل کرنا چاہیے، اور رائٹلی اب ہم نے ان کے ساتھ ڈیل کرنا شروع کیا لاسٹ 48 آورز اور سو۔ جی بالکل، پہلی بات ہے کہ ان کا کنٹرول ہے ہی کابل تک، اس سے باہر ان کا کنٹرول بھی کوئی نہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیے یہ جو ڈیپ ان سائڈ اسٹرائکس کی گئی ہیں، یہ ان کی عوام کے اوپر نہیں کی گئی، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ افغانی ہمارے بھائی ہیں، افغانی قوم، اور ہم نے ان کی بڑی خدمت کی ہے، ہم نے بڑا سال ان کی خدمت کی ہے، تقریباً 4 ملین افغانیز ہم نے
ہوسٹ کیے رکھے ہیں اور ان کو ہم نے ہر قسم کی فیسلٹیز دی ہیں, لہٰذا وہ ہمارے بھائی ہیں, اس میں کوئی دو رائے نہیں. یہ بھی آپ نے بالکل درست فرمایا کہ یہ ایک ٹیررسٹ یا ایک وار لارڈز کا ایک ٹولہ ہے جس نے آ کے زبردستی بندوق کے زور پر یہ قبضہ کیا ہوا ہے اور یہ بیٹھے ہوئے ہیں. اور اس میں یہ بھی بات شامل ہے کہ یہ پراکسی کے طور پہ یوز ہو رہے ہیں ہندوستان کے ہاتھوں, اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں. اور ہم نے بھی بار بار ان سے صرف ایک ہی گزارش کی ہے کہ ہمارے جتنے ٹیررزم ہمارے ملک میں ہو رہا ہے یہ آپ کی طرف سے آتے ہیں اور نیسیسریلی یہ ٹی ٹی پی کے, وہ اوپر سے تو ٹی ٹی پی کے اگینسٹ بولتے ہیں لیکن اندر سے وہ ٹی ٹی پی کے ساتھ ہیں. افغان طالبان اور یہ اکٹھے ہیں, ایک ہیں, اور وہ ان کو پراپر ان کی اسٹیٹ کی سپورٹ حاصل ہے. اور اس کی ریزن کیا ہے, ان کو پتا ہے کہ اگر ٹی ٹی پی کو ہم نے چھوڑا تو یہ داعش کے ساتھ جا کے مل جائیں گے آئیسس والوں کے ساتھ, اور آئیسس will become a more خطرہ فار کابل اور جو اس کے اندر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. تو وہ دونوں طرف کھیل رہے تھے. تو ذبیح اللہ صاحب تشریف لے گئے دلی, اور دلی جا کے انہوں نے بہت ساری گارنٹیز لے کے آ گئے, اور اس زوم میں آ کے انہوں نے بڑی بڑی باتیں کی. اینڈ ہی انڈر ایسٹیمیٹڈ, اینڈ دے افغان گورنمنٹ دے انڈر ایسٹیمیٹڈ دی ایکچوئل پاور پوٹینشیل آف جو ملٹری پاور پوٹینشیل آف پاکستان. دی ریزن از کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہم گوریلا وارفیئر میں بڑے ماسٹر ہیں اور ان کا پورسٹ بارڈر ہے, 2600 کلومیٹر ہے, فلاں فلاں ہے, تو یہ ہمارے آگے نہیں ٹھہر سکتے. ان کو یہ نہیں پتا کہ وہ ہم تریاک ہیں اس زہر کا, جس زہر کو وہ ٹیررزم یا خود کش بمبار یا گوریلا وارفیئر کہہ رہے ہیں. ہم 20 سال سے لڑ رہے ہیں ان کے ساتھ. ہمیں پتا ہے کہ گوریلا وارفیئر کا اینٹی ڈاٹ کیا ہے. ہمیں پتا ہے کہ ہماری فوج واحد فوج ہے دنیا کی جو جس کو کہتے ہیں کہ وہ ہاؤس جاب جسے آپ میڈیکل اس میں کہتے ہیں, یہ 20 سال سے اینٹی ٹیررزم لڑ رہی ہے. ہمارے سامنے وہ نہیں, اور ان کو بڑے پیار سے بھی سمجھایا, اور پھر انہوں نے ایگریشن کر دی, خود ایگریشن کر دی, تو پھر ہمیں ریٹیلیٹ کرنا پڑا. ریٹیلیٹ کرنے سے آگے کی جو بات ہے بریگیڈ صاحب, یہ میں بریک سے آنے کے بعد جانتا ہوں آپ سے کہ ریٹیلیٹ کیا ہے, اس کے بعد آپ کس طرف سے سچویشن جا رہی ہے. نو اباؤٹ اٹ آفٹر دا بریک, ساتھ رہیے. جی ویلکم بیک. بریگیڈ صاحب بات کر رہے تھے آپ کہ ہم نے ریٹیلیٹ کیا ہے, اور جتنا بڑی ایئر سٹرائکس ہم نے کی ہیں, اور پھر ایک خبر چلتی رہی ہے آج کے دن بھی, اور وہ اے ایف پی سے غلطی ہوئی اور انہوں نے ایک پاکستانی فائٹر جیٹ کے گرنے کی پائلٹ کیپچر ہونے کی خبر چلائی, اور پھر انڈیا نے اس پہ بہت پروپیگنڈا کیا, پھر وہ غلط ثابت ہوئی. نقصان کافی زیادہ پاکستان نے کر دیا ہے ان کا. ریٹیلیشن کیسے دیکھ رہے ہیں آپ, اور یہ مزید کس طرف جائے گا یہ معاملہ؟ جی ریٹیلیشن میں یہ گزارش کرنے لگا تھا کہ یہ جو ایئر سٹرائکس اندر ہوئی ہیں یہ ان ٹیررسٹ سینچریز کے اوپر ہوئی ہیں جہاں ان کا ایمونیشن ڈال تھا, جہاں سے وہ اپنے خود کچھ جیکٹیں بناتے تھے یا آئی ڈیز بناتے تھے, اور وہ تمام ایمونیشن جو انہوں نے اکٹھا کیا ہوا تھا ٹو یوز اگینسٹ دی پاکستان, یہ ان جگہوں پہ ایئر اسٹرائک کیا گیا. کوئی سول کولیٹرل ڈیمیج ہوتا ہے لیکن جتنا پروپوگیٹ کیا جا رہا ہے اتنا نہیں ہے. جس طرح بھی آپ نے فرمایا کہ ایک جہاز گر گیا, ایک پائلٹ پکڑ لیا, یہ کیا ہوا, یہ سارا یہ پروپیگنڈا وارفیئر کا حصہ ہوتا ہے, اور جنگ میں ہوتا ہے, نفسیات کی جنگ ہوتی ہے, اس میں لڑا جاتا ہے, انفارمیشن ڈس انفارمیشن بھی چل رہی ہوتی ہے. لیکن یہ بات کس طرف جا رہی ہے؟ یہ بات ابھی تو افغانستان نے خود بھی کہنا شروع کر دیا کہ آئے ہمارے ساتھ مذاکرات کریں. تو جب ہم کہہ رہے تھے تو ہمارے ساتھ مذاکرات کر لیتے ہیں. ابھی آپ کبھی کویت کے پاس بھاگتے ہیں, کبھی سعودی عرب کے پاس بھاگتے ہیں, گارنٹیز لیتے ہیں, knowing fully that you don't have the capacity to fight with Pakistan. اور جن لوگوں نے ان کے ساتھ وعدے وعید کیے ہوئے تھے کہ آپ ایک دفعہ یہ کریں پھر ہم آپ کو سپورٹ کریں, یا انہوں نے اس سچویشن کو کیلکولیٹ نہیں کیا کہ ساتھ ہی ہمسایہ میں ایران ہے, اور اگر اس کے اوپر اٹیک ہو جاتا تو کیا ہو جاتا ہے. لیکن اس کا ایک ریجنل پہلو بھی ہے, وہ آپ ضرور دیکھیے پاکستان بہرحال ایک اسلامی ملک ہے, اور اسلامی ممالک کے اندر ایک بہت بڑا مقام رکھتے ہیں. ہم اٹامک پاور ہیں الحمدللہ, اللہ نے ہمیں یہ فضیلت بخشی ہے. اور ایک خوف, ایک ڈر یہود و حنود کے اندر ضرور رہتا ہے کہ کوئی ایسی سٹیج نہ آ جائے جہاں کہ کسی ایک موقع پہ آ کے, حالانکہ پاکستان نے اس کے اوپر ابھی تک اپنی کوئی واضح پالیسی بنائی بھی ضرور ہوگی, کہ کہیں کسی موقع کے اوپر ایران کے ساتھ کہیں جوائن ہینڈز کرنے کی یا کہیں ڈائریکٹ انڈائریکٹ سپورٹ کرنے کی کوشش نہ کی جائے. میں یہ سمجھتا ہوں, جو غلط بھی ہو سکتا ہے, یہ میرا اوپینین ہے, بیکاز آئی ڈیزرو ٹو ہیو ون, کہ مے بی پاکستان کو اس فرنٹ کے اوپر, مغربی سرحد کے اوپر انگیج کر دیا گیا پہلے ہی ود دا تھریٹ آف دی ایسٹرن فرنٹ, کہ اگر مزید کچھ ایسی کوشش پاکستان نے اس پالیسی کی طرف آنے کی تو شاید ایسٹرن فرنٹ بھی کھولے. بہرحال پاکستان از ریڈی فار آل ٹائپ آف سچویشن, آرم فورسز اسپیشلی. میں پولیٹیکل گورنمنٹ کا اپنا سسٹم ہے, وہ اس کے اپنے ڈپلومیٹک چینلز ہیں, اپنے ڈپلومیٹک مینوورز ہیں, لیکن پاکستان آرم فورسز جس وقت ہیں وہ فلی پریپیئرڈ ہیں فار اینی ایونچویلٹی, کوئی کسی طرح کی بھی ہو, چاہے وہ ایران کی طرف سے ہوتی ہے, افغانستان کی طرف سے ہوتی ہے, یا ایسٹ کی طرف سے ہوتی ہے. وی آر ملٹریلی فلی پریپیئرڈ.
And as far as the nation is concerned, घरों के अंदर मामला चलते रहते हैं, बहुत अच्छे भी होंगे, बहुत खतरनाक भी होंगे, कम खतरनाक भी होंगे, बहुत ज्यादा डेंजरस भी चल रहे होंगे, वो चलते रहते हैं. लेकिन हम as far as external threat is concerned, we are very clear about our policy, और we have strategized the systems कि हमने कहाँ किस तरफ कैसे जाना है. 2 front war होती है, single front होती है, या हम तीसरे फ्रंट पे एंगेज हो जाते हैं तो उसको कैसे हैंडल करें. शराज असनाद साहब, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान का मामला कैसे देख रहे हैं आप? और इसके दरमियान ही अब तो ये हम कह रहे थे कि ईरान पे अगर अमेरिका हमला करेगा इसके असरात पाकिस्तान तक आएंगे, पूरा ख़त्ता मुतासिर होगा. पहले पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की सूरत हाल शुरू हो गई, फिर ईरान का मामला हो गया, और इस वक्त पूरा का पूरा ख़त्ता, इसका मुस्तकबिल, इसके लोगों का मुस्तकबिल, आगे की सूरत हाल, उस पर बहुत सवालिया निशान है. अफ़गानिस्तान के साथ जो हमारे मामलात हैं और जो डेवलपमेंट्स अब तक हुई हैं, उसको कैसे आप देख रहे हैं? जो पाकिस्तान का रिस्पांस है जो दिया गया, और फिर वो उसको कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस में DGISPR ने कह दिया कि इट इज़ ऑन गोइंग, मतलब ये मामला रुका नहीं है, अब तक भी रुकने की कोई बात नहीं है, छोटी मोटी हरकत वो करते हैं, बड़ा डैमेज हम किए जा रहे हैं. डू यू थिंक दिस विल गो ऑन फर्दर फॉर फ्यू डेज, वीक्स प्रॉब्ली? Thank you very much, Arsalan sir. Afghanistan situation, I was among those people who were really believing कि कहीं ना कहीं आपको इसको डायलॉग के जरिए सॉर्ट आउट करना है. But when the Afghan government itself, particularly the Taliban regime, वो कहीं किसी सूरत मानने को और नेगोशिएशन करने को तैयार नहीं थे. Again, the way the Turkey involvement to this as well, जो सऊदी अरब ने efforts put in कर दी, कतर को engage किया गया because वो कतर ही कहीं ना कहीं सुन रहे थे. Reason ये था कि they were acting like a proxy of Indians. And when they were acting like a proxy of Indian, तो फिर तो वो हिंदुस्तान की ज़बान बोल रहे थे, और वो हिंदुस्तान की ज़बान जब उन्होंने बोलना शुरू की, और ना सिर्फ उन्होंने पाकिस्तान के अंदर टेररिस्ट अटैक्स को फैसिलिटेट किया, उन टेररिस्ट को सपोर्ट किया, बल्कि कहीं ना कहीं उनके अगेंस्ट में एक्शन लेने से भी इनकार किया. और ख़ास तौर पे जब ये इस्लामाबाद इमाम बारगाह वाला वाक़या और कुछ बाकी सीन्स हुए, तो वहाँ पे फिर पाकिस्तान ने बहुत सीरियसली उसको रिटेलिएट किया. जो उनके तर्जुमान की तरफ से यानी हर्जा सरैयाँ की गई ट्विटर के ऊपर, जब अफगानिस्तान ने पाकिस्तान के ऊपर इंडिस्क्रिमिनेट अटैक किया और प्रोवोक की चीज़ों को, तो फिर जब पाकिस्तान उसको रिटेलिएट किया है, वो मेरा ख्याल है कि एक ऐसा भरपूर और जामिया जवाब है जिस पे अभी तक इनको संभलने का मौका नहीं मिल रहा. वहाँ क्या पिद्दी और क्या पिद्दी का शोरबा, इनको अपनी औकात देखनी चाहिए थी, मगर बदकिस्मती के साथ कि वो अपने सेंसिबल डिसीजंस टेक अप करते, जो मुस्लिम ममालिक उनको समझा रहे थे, उनकी बात मानते, उनकी गिवन डेडलाइंस और पैरामीटर्स के अंदर वो सारा का सारा काम करते. वो इंडिया की प्रॉक्सी बन के उन्होंने समझा कि वो इस तरह पाकिस्तान को काउंटर कर लेंगे, जो अनफॉर्चुनेटली उन्होंने बहुत बुरा किया. पाकिस्तान के उसके दो फायदे हुए. अगेन, सारी दुनिया ने पाकिस्तान को सपोर्ट किया और ये रियलाइज किया कि पाकिस्तान ने जो इनको वार्निंग दी थी और चीज़ें दी थी, इसके बावजूद भी पाकिस्तान के अंदर टेररिज्म में ये इन्वॉल्व पाए गए. दूसरा, जो केपीके में जो केपीके गवर्नमेंट थी, वो बहुत क्लियरली एक पेज पे पाकिस्तान फोर्सेस के साथ खड़ी हुई, और उन्होंने जो जिस तरह से यानी सारे पॉलिटिकल इख्तिलाफात बुला के जो सपोर्ट किया है फौज को, ये एक बहुत बड़ी यूनिटी बहुत अरसे के बाद हमें एक इस मौके पे देखने पे आई है इस मामले पे. दूसरी जो आपने बात की ईरान वाले मामले की, देखिए उसका हमें नुकसान है, बिकॉज ये चीज़ें प्रूव हो गई हुई हैं कि BLA ईरान टू सम एक्सटेंट ये रियलाइज़ कर गया था कि इंडिया उसके साथ नहीं है, और इंडिया पाकिस्तान में को पाकिस्तान दुश्मनी में उसको खिला रहा था. तो ये जो रजीम थी, दे आर क्वाइट सपोर्टिव नाउ विद द पाकिस्तान, क्वाइट सिंक विद द पाकिस्तानी गवर्नमेंट. और जो BLA के खिलाफ भी इन्होंने बॉर्डर बंद करके वहाँ पे एक्शंस पुट अप किए थे, BLA को तंग हो रहा था, और BLA को मेजर सपोर्ट मिल रही थी फ्रॉम अफगानिस्तान. जो सारे अटैक्स भी पीछे वहाँ पे देखने में आए, उसमें वहीं से ही सपोर्ट आई थी. तो अब चूंकि ईरान खुद एंगेज हो गया, और वो बहुत बड़ा जो बॉर्डर है ईरान का, वो भी काफ़ी हद तक अनमैन्ड हो गया है, अनआर्म्ड हो गया है, और वो एक सपोर्ट मिल रही है. दूसरा, अफगानिस्तान वहाँ पे प्रॉक्सीज को काफ़ी इन कर रहा है. तो हमें बहुत ज़्यादा सीरियसली इस चीज़ को टेकअप करने की ज़रूरत है. जो आने वाले दिनों में प्रेडिक्शन की जा रही है, एक तो ऑलरेडी तालिबान चूंकि हमसे 1-on-1 फाइट नहीं कर सकते, और अफगान गवर्नमेंट भी इस पोजीशन में नहीं है, तो वो हमारे साथ गुरिल्ला वॉर की पोजीशन में है, सुसाइड अटैक्स की पोजीशन में, टेररिज्म करने की कोशिश करेंगे. पाकिस्तान में सेम जो एंटायर पाकिस्तान फोर्सेस एग्जिस्ट कर रही हैं, उसमें वो बहुत खुल के BL और बाकी लोगों को सपोर्ट करके हालात खराब करने की कोशिश करेंगे. लेकिन इस सारे सिनेरियो में जिस तरह प्रेसिडेंट ट्रंप ने खासतौर पर पाकिस्तान की बेहतरीन सफारतकारी के जवाब में ना सिर्फ फील्ड मार्शल बल्कि
पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर की तारीफ की, उन्होंने ये क्लियर कैटेगोरिकली कहा कि पाकिस्तान इज एक्चुअली डूइंग अ गुड थिंग विद अफगानिस्तान। मतलब जो डिफेंस राइट हमारा है, जिसमें हम बार बार पूरी दुनिया को ये बावर करवा रहे थे कि अफगानिस्तान किस तरह गवर्नमेंट उसकी इन्वॉल्व होकर टेररिस्ट तालिबान को सपोर्ट करके पाकिस्तान के अंदर ये टेररिज्म एक्टिविटीज करा रही है। दिस वाज सच अ बिग एग्जांपल विद द वर्ल्ड सॉ कि पाकिस्तानी गवर्नमेंट के स्टांस को और उसकी लीडरशिप को अमेरिकन प्रेसिडेंट और बाकी दुनिया ने तस्लीम किया। तो एक सफारतकारी के हवाले से तो वी आर गेटिंग अ वेरी गुड रिस्पॉन्स, मगर जहाँ पे हम ईरान सिनेरियो में इस चीज़ों को देख रहे हैं, उसमें हमें कहीं ना कहीं, बिकॉज अफगान गवर्नमेंट इज नॉट इन अ पोजीशन टू काउंटर आर अटैक्स, वो 1-on-1 हमारे साथ नहीं लड़ सकते, तो वो फिर ये कॉन्स्पिरेसी स्टोरीज और इंडिया की प्रॉक्सीज बन के करेंगे। और आप ये देखें कि इसराइल ने भी अनाउंस किया है उनको सपोर्ट करने के लिए, तो जो इसराइल की सपोर्ट है जो वाया इंडिया उन्हें मिलेगी अगेंस्ट पाकिस्तान, वो कहीं ना कहीं हमें बहुत ज्यादा डैमेज करने की कोशिश की जाएगी। और चिराग हमें वहाँ साहब, पे बीइंग अ अपने मीडिया network को- पर्सन, मुझे ये बताइएगा, चीज़ें मतलब अब तो पहले जमा तफरीक होती थी, 2+2 हम कैलकुलेट करते थे, अब बहुत सारी चीज़ें इस सब के बाद खुल के आई हैं। हम बात करते हैं इंडियन प्रॉक्सी बने हुए हैं, वो डिनाई करते हैं इस बात को, बट इंडियन मीडिया का प्रोपेगेंडा आपने देखा है, आप यू मस्ट बी फॉलोइंग तमाम तर चीज़ें। आज मैंने वो इख्तियारे का हवाला दिया, इससे पहले एक वो पुराना AI जनरेटेड वीडियो और इस तरह की खबरें कि पाकिस्तान के हवाले से ये रोल इंडिया प्ले कर रहा है। पहले क्रेडिबिलिटी इन्होंने अपनी लूज़ कर ली थी मई में, अब तो बिल्कुल ही बची नहीं है। फिर ये कि जो ये पाकिस्तान में ख़बरें हैं, अगर कोई ताने बाने इनके नहीं मिलते, जिस तरह से ये डिनाई करते हैं, दो वी ऑल नो कि दे आर इंटरकनेक्टेड, और DGI ISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह दिया, बड़ी प्रॉक्सी फिर नीचे बाकी प्रॉक्सी, फिर इनके स्लीपर सेल्स और इस्लामाबाद और बड़े शहरों में थ्रेट्स और सुसाइड अटैक्स, ये कैसे इंटरलिंक्ड हो सकता है अगर ये लोग इंटरलिंक्ड नहीं हैं आपस में? तो ये तमाम तर चीज़ें आप समझते हैं कि इस सब में दूध का दूध पानी का पानी हो गई और खुलकर सामने आ गई? देखिए, इसमें तो अब कोई दो राय नहीं है कि जिस तरह से गोदी मीडिया खेल रहा है विद द प्रो तालिबान सपोर्ट, मतलब आप ये इमेजिन करें कि चाबहार ईरान ने दी थी, इंडिया ने उसको बनाया था, फिर अमेरिकन प्रेशर और बाकी चीज़ों पे इंडिया ने विड्रॉ किया और ईरान को छोड़ दिया। उस वक्त पाकिस्तान ने ईरान के काम आया और पाकिस्तान ने ईरान को सपोर्ट किया ईरान में फॉर मल्टीपल रीजन। और ईरान रियलाइज कि पिछली वॉर में भी जो इसराइल के साथ हुई थी, पाकिस्तान ने कितना खुल के उसको सपोर्ट किया था, और अभी भी पाकिस्तान उसको सपोर्ट कर रहा है और कोशिश कर रहा है कि चीज़ें और ना बिगड़ें। तो इस सारे सिनेरियो में जो एक इसराइल, ईरान, इसराइल और इंडिया का इत्तेहाद सामने आया है वर्सेस ईरान एंड वर्सेस पाकिस्तान व्हाइल प्रोवोकिंग द अफगानिस्तान, वो सारी चीजें जो हैं वो बिल्कुल खुल के सामने आ गई। और आप ये देखें ना, स्काई न्यूज ने जो अपना ट्वीट वापस लिया और जो उन्होंने स्टोरी चला दी कि अफगानिस्तान एयरफोर्स जिसका वजूद ही कहीं पे नहीं है। फिर ये AFP वाली स्टोरी, जो पुरानी स्टोरी उठा के एक ये रशियन जहाज है जो टर्की में उसकी एक क्रैश लैंडिंग हुई थी, उसको पाकिस्तान का बना के उन्होंने वो कर दिया और फिर उन्हें डिलीट करना पड़ा। तो ये सारी प्रॉक्सीज आपके ख्याल में जो बन रही हैं, जो सोशल मीडिया कैंपेन्स हो रही हैं, क्या ये अफगानिस्तान से हो रही हैं? नहीं, ये सारी की सारी कैंपेन्स इंडिया से हो रही हैं और इंडियन सारी कैंपेन्स को रन कर रहे हैं। मसलन आज इंडियन चैनल इस चीज को प्रवोक कर रहे थे कि इस ईरान के ऊपर इसराइल और अमेरिका को मुसलसल कई दिन अटैक जारी रखे जाएंगे तो फिर रजीम चेंज होगी। मतलब वो रजीम चेंज जो एक जमाने में मोदी उसके गुण गाते फिरता था और चाबहार उनसे हमारे मुकाबले में तैयार करवाई गई, हमारी ग्वादर के मुकाबले में, आज वो गोदी मीडिया ये सजेस्ट कर रहा था कि ईरान पर अमेरिका और इसराइल को मुसलसल कई दिन बमबारी करने के बाद ये रजीम चेंज करनी चाहिए। और क्या उन्हें अब तकलीफ हो गई है इसी रजीम से जो काफी अरसे उनके साथ रही, बिकॉज़ दिस रजीम हैज नाउ रियलाइज्ड राइट। शिराज साहब, मैं ज़रा क्विकली, ब्रिगेड साहब, 28th of Feb 2026, लेट्स से आफ्टर अ मंथ 2 months डाउन, कहाँ खड़े होंगे हम इस दो जंगों को लेकर जिनका आगाज़ हो? काफी वोलेटाइल सिचुएशन है जी, बड़ी जबरदस्त हम स्ट्रेटेजिक पोजीशन तो हम पहले ही हमारी है, लेकिन जहां तक अगर सिचुएशन की बात की जाए तो बहुत वोलेटाइल सिचुएशन है इस वक्त। हमें अपने तमाम ज़हन को खोल के रखना है, बिकॉज जो खित्ते के अंदर जो कुछ हो रहा है और अगले चंद दिनों में जो अनफोल्ड होने जा रहा है, इसमें रूस ने एक बात भी आज कह दी है कि अगले 10 घंटों के अंदर एक डिसीजन हो जाएगा कि ये थर्ड वर्ल्ड वॉर में कन्वर्ट हो रही है कि नहीं हो रही। तो हमें अभी से अपनी अलाइनमेंट्स जो है वो आई एम श्योर ऊपर जो लोग बैठे हैं उन्होंने सोची होगी, उस अपनी अलाइनमेंट को दुरुस्त कर लेना चाहिए और अपने वी शुड हार्नेस आवरसेल्फ फॉर द वर्स्ट सिचुएशन इफ दैट कम, उसके लिए हमें तैयार रहना है। बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा अली सरवर नकवी साहब का, ब्रिगेडियर अमजद साहब का, शिराज असनाद साहब का, अपने तीनों रिस्पेक्टेबल गेस्ट का। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम से इतना ही। खालिद को इजाज़त दीजिए।